Thank you.
Marhaba,
Marhaba. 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 Ya Rasul, Ya Rasul. Ya Rasul, Ya Rasul. Marhaba. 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 Mari takbir, mari salat,
سارے ہاتھ کے بولو سرکار کی آمد حق کی آمد مدنی کی آمد حق اتار کی آمد سردار کی آمد بندار کی آمد سردار کی آمد ہمارا پھول کی آمد مرحبا بچوں کے بولو سرکار کی آمد مرحبا سردار کی آمد مرحبا اتار کی آمد مدنی کی آمد مدنی کی آمد مرحبا مرحبا یاد رکھیں مرحبا تاجدار ختم نبوت مرحبا تاجدار ختم نبوت مرحبا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک اے نبی سارے بولو سارے بولو ہر صحابی اے نبی ہر صحابی نبی حضرت فاطمہ حضرت حسین نبی حضرت حسین نبی عثمان اور علی ابو بکر و عمر بھی جنتی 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 تمام اسلام بھائی تشریف رکھے بیٹھ جائے سارے تشریف رکھے میرے پاس سارے حضرات کو بہت بہت خوش آمدید جی آیا نو ست بسم اللہ سارے احباب تشریف رکھتے سارے احباب اپنی اپنی جگہ سے تشریف رکھتے جاؤ جڑے پار احباب نے گزارش ہے کہ جلد از جلد محفل اندر تشریف لے وہ سٹیج دے ارد گرد پنڈال دے ارد گرد